55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। बहुत शुक्रिया निहाल अंसारी साहब ने हमारी दावत पर लब्बैक कहते हुए माइक पर आकर साहिब किताब की हौसला अफजाई की। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। आइए इसके बाद मैं चाहूँगा कि इरम प्री प्राइमरी स्कूल के हेडमास्टर मोहतरम मुख्तार कुरैशी सर यहाँ पर तशरीफ लाएं और अपने एहसासात का इजहार करें। मोहतरम मुख्तार कुरैशी साहब। दावतनामा आप सब लोग ने देखा होगा। उसकी शक्ल सूरज अलामत से छोटा सा, लेकिन उसके मकासद, उसकी किताब, उसका इजरा और उसके अंदर तमाम ही सामाइन और मदवी तब बड़े बड़े थे। दावतनामा मैंने भी देखा और मुझे इत्मीनान हुआ कि उसमें तासुरात की जगह पर मेरा नाम नहीं। आराम से आया मैं, बैठा, सर्दी का मौसम, आगे चार्ट जब देखा तो उसमें तासुरात में मेरा नाम, वहां से पसीना शुरू। मैं बोलता नहीं, बोलने से बहुत डरता हूँ। हाँ, ऐसे बैठेंगे तो बहुत चुरा। फिर कुछ देर के बाद हिम्मत हुई कि सब तो अपने ही लोग हैं ना। क्या बात। और फिर यहाँ पर जैसे जैसे तकरीरें हो, फिर वैसे वैसे बहुत ज़्यादा नहीं बोलना, बोलना तो आता ही नहीं है, लेकिन जैसे वैसे टूटा फूटा होती है। यहाँ पर शम्मा फरोजी मेरे हाथ से रखी। उमूमन आसिफ हजरत यहाँ पर जब पंखा चलता है गर्मी में, और जब शम्मा फरोजी रहती है बार बार मस्जिद बुझ जाती है। फिर होता ये है कि सामाइन में लोग ऐसा समझते कि जिसके हाथ से आतिश जल करके शमा जलाना है उसको ढंग नहीं है। आस पास के सब आते अपनी अपनी माचिस निकालते और खुद ही जलाते। ये अक्सर ये तजुर्बा होता है, लेकिन आज ऐसा हुआ नहीं। लेकिन एक चीज जो मैंने देखा कि शमा इतनी मोटी है कि कब खत्म होगी, जब वो खत्म होगी तो शायद तब प्रोग्राम खत्म होगा, तो वो भी एक घबराहट हो रही थी। बरखैर ये मजाक की बात है। ये प्रोग्राम है जहाँ हम इस्माइल वफा साहब की तालीम करता, तहकीक करता, बड़ी मेहनत से तरतीब करता, किताब को का इजरा हुआ। वो किताब 2-4 दिन पहले मुझको ला कर दिए थे, वहाँ भी देखा 200 सफात पर मुश्तमिल है। 75 उन्होंने एक अमृत महोत्सव के उन्वान से मैं समझता हूँ, उन्होंने 75 का अदद ले लिया, क्योंकि किताब बनाना है। अगर वो आज़ादी के पास से तमाम कर देते तो कई किताबें भी तैयार होती। एक किताब अगर करना है तो उन्होंने 75 दिया, और उसके अंदर जितने भी मुसन्निफीन है, शोरा है, आप जब किताब को देखेंगे तो एक हट कर किताब है। अभी तक के मालेगांव शहर में और या मेरी नज़र में अभी तक इस तरीके की किताब सामने नहीं आई है। वाकई मेहनत की गई और उसमें तमाम यानी शोरा उतबा जो भी हैं, तो गैर मुस्लिम भी है, लेकिन सब उर्दू वाले। उर्दू में उनके काम हुए हैं, उर्दू से मोहब्बत रखे, उर्दू में अपनी
تخلیقات انہوں نے اشعار، انہوں نے شعر شاعری غزل سب اردو میں کہا. جیسے ابھی اس سے پہلے اجے شاہ نے کہا تو اردو پہلے کشمیر میں سرکاری زبان بھی تھی، وہاں تو کوڈ کے اندر کشمیر وہ اردو چلتی تھی اسی زمانے میں. پنجاب میں اسکولوں میں اردو پڑھائی جاتی تھی، پنجابی اردو پڑھتے تھے. بعد میں وہاں پر پنجابی شروع ہوئی، ہریانہ پنجاب ایک ساتھ تھا. جب میں نے کئی پنجابیوں کو جو تقریباً 60-70 سال یا 50 کے اوپر ہے، آج بھی انقلاب اردو ٹائمز پڑھتے ہوئے دیکھتا ہوں. پنجاب ہریانہ کے تمہارے سب بہت سارے فلم اسٹار جو آئے ہوئے ہیں، اس میں دھرمیندر ہے، اتنے اشعار اس کو یاد، اتنی اچھی اردو بولتے ہیں کہ ہم خود بھی نہیں بول سکتے. وہ وہیں سے سیکھ کر آئے. خیر یہ تو اردو میں کتاب لکھی گئی ہے تو میں سمجھ رہا ہوں کہ اسی لیے اردو کا موضوع یہاں پر آیا ہے. نہ تو ایسا کوئی اردو عنوان کے اوپر یہاں بولنے کا شاید کوئی بات نہیں تھی، لیکن پھر بھی بولی گئی ہے. اور اسی بات کو میں آگے بڑھاتے ہوئے کہ صرف مالیگاؤں شہر میں اردو بہت چل رہی ہے، سب پورے مہاراشٹر میں کیا اور دیگر ریاستوں میں سب سے زیادہ اگر دیکھا جائے تو مالیگاؤں شہر ہی ایک ایسا شہر ہے جہاں گلی محلہ چوک چوراہے بورڈ کتاب جہاں بھی دیکھیں گے، دکانوں کے سائن بورڈ رکھے ہوئے، سب جگہ اردو اردو اردو. چورا کے نام پر روڈ ہے، چوک چوراہے ہے، گلی ہے، مرزا غالب روڈ اور مولانا ابوالکلام آزاد روڈ وغیرہ وغیرہ بہت سارے ہیں. ہمارے یہ کدوائی روڈ، محمد علی روڈ، یہ تو مالیگاؤں شہر کو بہت ہمارے اسلاف میں پہلے ہی سے اردو ہمارے ذمہ دے کر، لیکن کچھ کبھی کبھی بات سننے میں آتی ہے کہ اردو جو ہے وہ ذرا اس کا مستقبل ٹھیک نہیں ہے. لیکن گزشتہ سال میں یاسین اعظمی سر، شام نامے کے خلیل عباس، ہم تینوں جشن ریختہ دہلی میں جو ہوتا ہے گزشتہ 10-11 سال سے ہو رہا ہے، وہ اردو کا سب سے بڑا جشن ہوتا ہے. لاکھوں لوگ رہتے ہیں، 3 دن تھا شاید، ہے نا، 3 دن میں لاکھوں لوگ آتے ہیں اور سب ایجوکیٹڈ رہتے ہیں. لیکن وہاں کا جب ماحول ہم نے دیکھا تو وہاں پر ہم کو بہت حوصلہ ہے اردو کے تعلق سے کہ وہاں پر اردو بولنے والے، اردو سننے والے، اردو کو استعمال کرنے والے وہ لوگ جو ہے تقریباً 95% جو مسلم نہیں تھے، غیر مسلم 95%، 2-4% ادھر کر اپن وہاں گنتی یہ نہیں. مسلم ہمارے جیسے تو وہ بڑا ڈھونڈ کر نکالنا پڑ رہا تھا کیا یہ اردو والا ہوگا. کوئی عالم مولانا بھی دکھتے تھے وہاں پر، باقی سب وہ ہریانہ، دہلی، پنجاب سب ادھر کے تھے. سب نوجوان اور یونیورسٹیوں میں کالجوں میں پڑھنے والے لوگ تھے. بس اتنا تھا، اردو میں تو بولتے تھے، اردو ہی سنتے تھے. فرق اتنا تھا کہ اردو جو ہماری رسم الخط ہے وہ نہیں، ہندی یا انگلش رسم الخط، اردو لکھتے تھے، اردو پڑھتے تھے. بہرحال اردو جو ہے وہ تو یہ سمجھنا چاہیے کہ وہ کچھ ختم ہونے والی چیز ہے نہیں. وہ فلموں میں گیت ہے، لوگوں کی کتابیں ہیں، بہت سارے ایسی چیزیں لائبریریوں میں بند ہے جو وہ اردو کا ختم نہیں ہونے دیں گے. بار بار اردو کے گیت اور ڈائلاگ آتے رہیں گے جو وہی آج بھی
चलते हैं, ऐसे कई वजूहत हैं। तो बहरहाल आज के इस किताब में जहाँ 200 सफ़हात पर 75 लोगों के ताल्लुक से 75 अनावीन पर जो लिखा गया है, तो वो बहुत मुख्तसर में लेकिन बहुत जामे लिखी, और इन्होंने बाकायदा तहकीक करके यूं ही ऐसा ही नहीं लिख दिए। तो बहुत सारे लोग हैं ऐसे यहाँ पर लिखने वाले जो बस किसी का सुन लेते हैं और लिख डालते हैं और किताबें छप भी जाती हैं। लेकिन इसमें मैंने जो देखा 3-4 दिन पिछले हफ्ते में ला कर दिए थे, वाकई उस किताब के अंदर बहुत मेहनत की इन्होंने। और इसमें वो भी है कि रेखा के ताल्लुक से वो अभी मैं पढ़ा यहाँ पर बराबर, वो सब बातें हमने तो खुद देख कर आए हैं। तो पर मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। जय रिजवान सर एक बार यहाँ के खड़े हो गए थे, नहीं मैं ये पानी मतलब कुछ होता है, तो बराबर सभी लोगों पर जितने हाजिर यहाँ है, ये वो सब चेहरे हैं जो ऐसे अदबी प्रोग्राम में हमेशा रहते हैं। ये वो अदबी लोग हैं जिनसे मालेगांव शहर पहचाना जाता। क्या बात, क्या बात। यही लोग हर जगह दिखाई देंगे, हर जगह सब ये लोग बोलेंगे, यही स्टेज पर आएंगे, यही बोलेंगे, यही सुनेंगे। तो ये कम लोग नहीं है, हर एक जो है वो अपने आप में अंजुमन है। ये हौसला, ये हिम्मत लेकर के हमको यहाँ से आगे बढ़ना चाहिए और सभी लोगों को मुबारकबाद पेश करते हैं। माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया मुख्तार कुरैशी सर ने मेरी दावत पर लब्बैक कहते हुए उन्होंने यहाँ पर इजहार बयान किया, और उससे कबल निहाल अंसारी साहब ने भी इजहार बयान किया। और यहाँ पर इस्माइल बाबा साहब की हौसला अफजाई जिस अंदाज से की जा रही है, शायद कहता है कि मेरे हालात मुझे जब भी रिहाई देंगे, मेरे हालात मुझे जब भी रिहाई देंगे, चांद सूरज तुम्हें धरती पे दिखाई देंगे, हम के आवाज में तहलील हुए जाते हैं, हम दिखाई तो नहीं देंगे, सुनाई देंगे। यकीनन इनकी तहरीरें मिटने वाली नहीं है, ये आने वाली नस्लों तक पहुंचाने की हम तमाम सामीन की जिम्मेदारी है। मैं एक मरतबा फिर आप तमाम सामीन का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप इस सर्द रात में यहाँ पर इस महफिल को गरमाए हुए हैं। आइए और मजीद इसमें गर्मी लाने के लिए मैं आवाज़ दूंगा हमारे शहर की एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ और बहुत ही मोतबर और बहुत ही मुअक्कर शख्सियत मोहतरम सलीम शहजाद साहब, जिनका नाम ही एक तारुफ है। मैं क्या कहूँ इस नाम के बाद कि मोहतरम सलीम शहजाद साहब। बिल्कुल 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 सर, मैं इन तमाम सामीन की तरफ से मैं मोहतरम सलीम शहजाद साहब। न कोई सदर है, न कोई चेयरमैन है, सेक्रेटरी है, ऐसा चलता हुआ सामीन हॉल में खाली हो रहा है, स्टेज भी तकरीबन भरा हुआ है, आधा ही पूरा भरा। मैं देखिए आपने जो कुछ सुना इस वक्त शुरू से अब तक वही सारी बातें इसमें लिखी हुई है। क्या बात, मैं पढ़ के सुना तो आप यकीन करेंगे, उसके बजाय यकीन कर लीजिएगा वही है। और मेहरबानी करके मुझसे कहिए कि बैठ नहीं सर, तो आप पढ़े आधा कुछ रहेगा तो फिर मैं हम लोग बोलेंगे और पढ़े आधा पढ़ूंगा जी आधे जब जिस वक्त छपेगा और उसकी छपवाने की जिम्मेदारी हमारे वफा साहब की। पढ़ लीजिए, इसका उन्वान है उर्दू में 75 बरस। इस्माइल वफा, आपने मुझसे बात की है, वही सारी बातें इसमें लिखी हुई है। इस्माइल वफा कहते तो हैं कि मैं शहर नहीं हूँ, मगर एक अदब तखल्लुस उन्होंने अपने नाम के साथ ढक रखा है। इस राह में वो कोई अकेले नहीं है ऐसा करने वाले, लेकिन इस नाम के साथ उन्होंने जो काम अंजाम दिए वो अपनी मिसाल इंफरादी है। उन्होंने शहर के शोरा व अखबार का शेरी मत जमा करके
اس سے کتابی صورت میں شائع کیا، یہ سب باتیں آپ سن چکے ہیں یہ سب۔ تو اب جو کتاب وفا نے اردو کی پہلی سالانہ ڈائری لکھی اور پھر سماج اور ملک کی ثقافت، سیاست وغیرہ کے پیش نظر رفتگاہ میں گلاب چہرے کی تعریف کی، یہ ساری وہی باتیں ہیں جو گزر چکی ہیں، سن چکے ہیں۔ ان چہروں میں مرزا غالب اور کبیر داس سے لے کر بلکہ امیر خسرو سے حضرت معانی اور ٹیپو سلطان، بہادر شاہ ظفر وغیرہ سے قاضی نظر الاسلام اور نوشاد اور سریا وغیرہ تک مختلف فنون اور شعبہ جات زندگی کے افراد کو شامل کیا ہے۔ یہ ان کی پہلی کتاب۔ اب ہم آتے ہیں اس کتاب، ان کتابوں کا مؤلف اچھا ہے کہ شاعر یا افسانہ نگار نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں شاعر نہیں ہوں، افسانہ نگار نہیں ہوں، تو اچھا ہے، میں تو کہتا ہوں اچھی بات ہے، مگر ان شعبوں میں اس کی فکر کا اظہار غزل، افسانے وغیرہ کی جگہ ایسی حیاتوں میں تشکیل پا رہا ہے جن کے بارے میں اور کوئی نہیں، کوئی تو صاحب ہی سوچ سکتے ہیں، وہی سوچ سکتے کہ میری اگلی کتاب کیا ہوگی، کوئی افسانہ نگار سوچ نہیں سکتا، کوئی شاعر نہیں سوچ سکتا، ان کو معلوم ہے کہ ان کی اگلی کتاب کیا ہونے والی ہے۔ اور آج جس کتاب پر گفتگو کے لیے ہم جمع ہیں اس کا انفراد پہلی کتابوں سے بالکل میل نہیں کھاتا، اور پہلی کتابیں بھی اپنے موضوع اور اسے برتنے کے تعلق سے آپس میں میل نہیں رکھتی۔ آزادی کا امرت مہوتسو یوں تو میرے خیال میں آج کی ایک خالص سیاسی اصطلاح ہے، اور مگر اس پر وفا کی مثبت فکر نے اپنا رنگ چڑھا دیا ہے۔ اردو ہماری زبان، اس ملک کی زبان، ہماری تہذیب کی علامت اور ہماری ثقافت کے متن کی خالق ہے۔ ہم اسی میں سوچتے ہیں، اسی کو پڑھتے لکھتے اور اسی میں تدبر کرتے ہیں۔ وفا نے بھی امرت مہوتسو کو جسے اردو میں لافانی تقریب یا جشن لازوال کہنا چاہیے، مثبت زاویے سے دیکھ کر اس کو زبان و ادب کی لافانی تخلیقات، ہمیشہ یاد رکھے جانے والے اس کے فنکاروں اور زبان سے متعلق دیگر ثقافتی اور فنی لوازم سے ہم رشتہ کر دیا ہے۔ اسماعیل وفا کی یہ کتاب آزادی کا امرت مہوتسو اور اردو صحافت کے ادبی شعبے کا تجربہ ہے۔ یہ ادب کی کتاب نہیں ہے، یہ تاریخ کی نہیں ہے، یہ صحافت کی کتاب ہے۔ متعینہ زمانے کی ادبی تاریخیں لکھی جاتی رہی ہیں۔ ایک صاحب تھے انور سلیم، نام سنا ہوگا، وہ ہر سال شائع ہونے والے رسالوں اور کتابوں کا تفصیلی جائزہ لیتے تھے۔ یہ بات کسی نے کی، میں کر رہا ہوں۔ اس سے زیر تبصرہ متن پر ان کی آرا تو معلوم ہو جاتی تھی، ساتھ ہی قارئین اور محققین باخبر ہو جاتے کہ اس سال کیسا اور کیسا ادب تخلیق کیا گیا اور شائع ہوا۔ وفا نے ملک کی آزادی کی بہت پہلے سے، یعنی غالب اور خسرو کے زمانے سے اپنا تذکرہ آغاز کیا ہے۔ یہاں نذیر اکبر آبادی کا نام غالب سے ہی پرانا ہے، اور اس کا جواز ہے ان کے پاس۔ انہوں نے اتنے 75 سال کی خبر تاریخ لکھتے وہ 3.5 سال پہلے کے چلے گئے، انہوں نے اس وقت کو ثابت کیا ہے۔ اس کتاب میں ان کے بعد پھر 1947 سے آج تک کے عرصے میں شائع ہونے والی اہم کتابیں، ان کے مصنفین، آرٹ اور تکنیک میں 75 برسوں میں سیلولائٹ کی جانے والی 5 اہم فلمیں، چند ڈرامے، ادبی رسالے اور اخبارات، ان کے علاوہ زبان، یہ سب ہمارے شہزور صاحب کہہ چکے ہیں، اور انعامات و اعزاز وغیرہ کی فہرست۔ اس فہرست میں سارے ناموں پر مختصر لیکن جامع تعارف اور تبصرہ بھی سپرد کرتاز کیا ہے۔ ثقافتی مطالعات میں اکثر وقوعات، تجربات، محدود زبانیں، محدود علاقے اور محدود تعداد شخصیات وغیرہ کو، یہ میں ایک علم کی بات کر رہا ہوں، ایک ثقافتی مطالعات، ایک نیا علم نیا تقریباً شروع ہوا ہے جس میں ثقافت کے بہت سارے زاویوں کو جانچا جاتا ہے۔ تو یہ کتاب اس میں آنے والی ہے، آ سکتی ہے اگر ہمارے وفا صاحب کیا اور توجہ دیں۔ ہے اس میں ہے یہ کتاب، لیکن اس پر کھول کر لکھنے کی ضرورت ہے، اور اس سے بھی زیادہ ثقافتی مطالعات کیا ہے یہ معلوم ہونا چاہیے۔ اور بلکہ وطنی پس منظر آزادی کے بعد 75 برس ہیں کہ اس طویل مدت میں ہماری زبان نے اور اس کے ادیبوں فنکاروں نے زبان میں کیا کام کیے اور زبان کو اور ملک کو کیا پیش کیا۔ اس کتاب کی اشاعت اور میری نیک خواہشیں وفا صاحب کی نظر ہیں۔ اردو کے جشن سے منعقد کرنے والوں کو مبارک، ان کے دوستوں عزیزوں کو مبارک، اور تمام اردو والوں کو مبارک۔ 95 ہر عمر کے لیے یکساں مفید، مفاد عامہ کا علم بردار۔ ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں۔ ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل۔
रब्बानी दी स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। रब्बानी दी स्कॉलर यूट्यूब चैनल।